قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آ قربان میں ان کی بخشش سبحان اللہ مقصد بھی زبان پر آ نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سمایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے ایمان ملا ان کے ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے ایمان ملا ان کے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے وہ کیا ہے جو غم نے پایا نہیں قربان میں ان کی بخشش کے ماشاءاللہ بہت خوب بہت خوب ناظرین کرام وقت ہے صحیح بات